کبھی کبھی خاموش تصویریں وہ بات کہہ جاتی ہیں جو ہزار تقریر نہیں کہہ سکتی. لبنان کی بھیانک خانہ جنگی میں مسلمان مسلمان ہونے کی بنا پر اور عیسائی عیسائی ہونے کی بنا پر مارے جا رہے تھے. اس جنگ کی آگ کو اقتدار کے بھوکوں نے اپنی روٹی سیکنے کے لیے بھڑکائی تھی. لبنان کی خانہ جنگی میں امام موسیٰ صدر کا نام کہیں نہیں ملتا. وہ جنگ کے طلبگار نہیں بلکہ امن کے پیغام کے ساتھ وطن میں خوشحالی کے پاس باں تھے. اس سلسلے کی یہ کڑی لبنان کی خانہ جنگی اور امام موسیٰ صدر کے تعمیری کردار کو بیان کر رہی ہے. سنجر 20ویں صدی میں امریکی فورن پالیسی کی منصوبہ بندی میں سب سے اہم نام شاید ہنری کسنجر کا ہو، جس نے اپنے نظریات سے بہت سے ایسے قدم اٹھائے ہیں جسے تاریخ بھلا نہیں سکتی، جس نے مفاد پرستانہ سیاست میں اقتدار کے خاطر جبر و تشدد کو عام کر کے دنیا بھر میں قتل و غارتگاری کی آگ کو بھڑکا دیا. یہی کسنجر امریکی سیاست میں وہ پہلا شخص تھا جس نے مڈل ایسٹ کو عالمی سیاست کا مرکزی اکھاڑا قرار دیا. یہیں سے استخباری طاقتوں کی مستکبرانہ سازشوں کا سلسلہ شروع ہوتا ہے جو اب تک جاری ہے. یہیں سے مڈل ایسٹ کے دل فلسطین کی بہت سی علاقائی اور عالمی سیاست کے فیصلے طے کیے جاتے تھے. یہیں سے امریکی سیاست کا وہ مشہور منصوبہ طے پایا جس کے مطابق دنیا کے کسی خطے میں امریکی مفادات کا تحفظ سرزمین فلسطین پر بنائی گئی نئی حکومت یعنی اسرائیل کے تحفظ سے وابستہ ہے. لیکن فلسطین کی مرکزیت اور فلسطینی مسائل کی اہمیت کے باوجود اگر غور سے دیکھا جائے تو ایک چھوٹا سا ملک اور نظر آئے گا جو فلسطین کی سرحدوں سے ملا ہوا ہے، یعنی لبنان. کم ہی تھے ایسے جو اس وقت لبنان کی اہم مرکزیت اور فلسطین سے اس سرزمین کے گہرے تعلقات کو صحیح سے سمجھ پائے. شاید ہنری کسنجر وہ پہلا شخص تھا جس نے اسرائیل کے مفادات کے تحفظ کے لیے لبنان کی اہمیت کو بھانپ لیا. اسی لیے لبنان ہی کو ہدف بنا کر لبنان کے ہی اندرونی مسائل کو اچھالا. فلسطین کے مسائل کو ہلکا کرنے کے لیے لبنانیوں کے ذریعے ایک نیا مسئلہ ابھارا گیا، فلسطین کے بدلے ایک اور سرزمین، عرب اسرائیل جنگ کے بدلے ایک نئی جنگ، تاکہ اسرائیل کو سکون کی سانس لینے کا موقع مل جائے. امریکہ اور اسرائیل کے نقطہ نظر میں لبنان کا وجود ایک تاریخی اور جغرافیائی خطے کے سوا کچھ نہیں، جسے صفحہ ہستی سے ختم بھی کیا جا سکتا ہے. جیسا کہ کسنجر ہمیشہ کہا کرتا تھا کہ لبنان سیاسی پرزوں کے بازار کے سوا کچھ نہیں. لبنان 70 کی دہائی کی ابتدا میں بہت خوبصورت، خوشحال اور سادہ ملک تھا. ایسے میں امام موسیٰ صدر نے ایک انوکھے انداز میں لبنان کی سیاست میں کچھ نئے الفاظ کا اضافہ کیا، مثال کے طور پر محرومین کا لفظ. لیکن امام موسیٰ صدر کے جس لفظ کا سب سے زیادہ سیاسی زبانوں پر چرچا رہا وہ تھا مشترکہ محاذ، یعنی یہ کہ لبنان کو مقبوضہ فلسطین کے ساتھ اپنے مشترکہ محاذ کو محسوس کرتے ہوئے مشترک دشمن یعنی غاصب اسرائیل کے خلاف مل کے کھڑے ہو جانا چاہیے. اسی کے ساتھ مقاومت فلسطین کی حمایت کا اعلان کرتے ہوئے امام موسیٰ سرحدوں کی حفاظت کی خاطر جنوب کی آبادیوں کی معاشی اصلاح، جنوب کے نوجوانوں کی ٹریننگ، فوج کی تقویت اور اس میں مزید بھرتی کے لیے سرگرم ہو گئے. فوجی کمانڈر حسین حسینی نے ایک کاغذ دکھایا جس پر سید امام موسیٰ صدر نے اپنی تجاویز تحریر کی تھی. امام موسیٰ صدر نے مشورہ دیا تھا کہ جس طرح اسرائیلی سرحدی علاقوں جیسے خلقس وغیرہ کے لوگوں کو
فوجی تربیت اور اسلحہ دیا جاتا ہے، اسی طرح لبنان کے سرحدوں پر موجود گاؤں کے لوگوں کو فوجی تربیت اور اسلحہ دیا جائے، یہ لوگ کسی فوج کا حصہ نہ ہو بلکہ رضاکار ہو. جب بھی ان پر برا وقت آئے تو فوراً کھیتی باڑی چھوڑ کر جنگ کے لیے آمادہ ہو جائے. 14 جون 1968 سے جنوبی لبنان کی سرحدی پر امن آبادیوں پر اسرائیل کے باغیانہ حملے شروع ہو گئے، اور 12 مئی 1970 کو اسرائیلی فوج سرحد پار کر کے لبنان کی آبادیوں میں گھس آئی اور بھیانک انداز میں شہریوں کا قتل عام اور آبادیوں کو ویران کرنا شروع کر دیا، جس کی بنا پر بہت بڑی تعداد میں لوگ بے گھر ہو گئے اور دوسرے شہروں میں پناہ لینے لگے. ایسے میں امام موسیٰ صدر نے حکومت کی غفلت پر شدید اعتراض کرتے ہوئے دباؤ ڈالا کہ مشترکہ محاذ کے ناطے اپنے فرائض ادا کریں. امام موسیٰ صدر نے اعتراض یا ہڑتال کے اعلان سے اپنی تحریک کا آغاز کیا. امام موسیٰ صدر نے بے گھر افراد کی رہائش کے لیے خالی کوٹھیوں اور بنگلوں کے تالے توڑنے کا حکم دیتے ہوئے بیان دیا کہ اگر جنوب نہ رہا تو سارا لبنان نہ رہے گا، جنوب کی تباہی سارے لبنان کی تباہی ہے. امام موسیٰ صدر کے اس قسم کے تنبیہانہ شدید بیانات سے ہر طرف کھلبلی مچ گئی. یہ امام موسیٰ صدر کے سیاسی بیانات میں ایک انقلاب تھا، کیونکہ اس سے پہلے محرومین کے حق میں انصاف اور ملک میں معاشی عدالت برقرار کرنے کے لیے حکومت سے مطالبات بہت ہی نرم بیانات میں ہوا کرتے تھے، لیکن جب پانی سر سے اونچا ہو گیا تو بیانات کے انداز بھی سخت اور شدید ہو گئے. ایک شیعہ عالم کی طرف سے دی جانے والی دعوت، یعنی امام موسیٰ صدر کی طرف سے دی جانے والی قیام کی دعوت، سب کو تعجب میں ڈال رہی تھی، کیونکہ اس وقت کوئی بھی اس انداز میں گفتگو یا فکر نہیں کرتا تھا. ایک طرف لوگ اپنے عالی شان مکانات میں اچھی زندگی گزار رہے تھے، اور دوسری طرف عوام کا ایک طبقہ اپنے گھروں سے دور سڑکوں پر تھا. حکومت کی ذمہ داری تھی کہ اہل جنوب کے لیے گھروں کا انتظام کرے، تاکہ یہ سڑکوں پر رہنے والے بھی کسی جگہ چین کی سانس لے سکے. ایک مرتبہ امام موسیٰ صدر نے مجھ سے کہا کہ میں بہت برا محسوس کرتا ہوں کہ ہم اس پارلیمنٹ میں شیعہ اسلامی مجلس اعلیٰ کے نام پر اہتمام سے اچھے کمروں میں زندگی گزاریں، جبکہ ہماری قوم کی ایک بڑی تعداد غربت کے عالم میں بے گھر در بدر پھر رہی ہو. انہیں یہ بات بہت کھٹکتی رہتی تھی اور ہمیشہ محرومین کی فکر میں لگے رہتے تھے. ایوہ اللبنانیون، امام موسیٰ صدر کی جانب سے ہڑتال کے مطالبے کو سارے لبنان میں ایسی قومی مقبولیت اور حمایت حاصل ہوئی جس کی کوئی مثال نہیں ملتی. یہیں سے ایک نئی قیادت کے ابھرنے کا چرچا شروع ہونے لگا، جو دوسری عام قیادت کی طرح نہیں ہے بلکہ ذمہ داری کی ادائیگی میں پختہ، مسائل کو سلجھانے میں دقیق دور اندیش، اور عوام کے دلوں پر حکومت کرنے والی ایک منفرد قیادت ہے. لبنان کے ماحول میں یہ بات سمجھنا بہت مشکل تھا کہ ایک عالم دین کی عوام میں اس قدر مقبولیت ہو سکتی ہے کہ وہ قوم کے دلوں پر حکومت کرے، جو چیز حکومت کے کسی بھی عہدیدار کے لیے سوچی بھی نہیں جا سکتی. امام موسیٰ صدر کو سارے لبنان میں ایسا روحانی اقتدار حاصل تھا جس کی کوئی مثال نہیں ملتی. لبنان کے شان و گمان میں بھی نہیں تھا کہ ایک فقیر اگر سیاسی میدان میں اتر آئے تو اس کی تحریک میں کتنا دم ہو سکتا ہے. سب حیران تھے، جبکہ ابھی یہ ولایت فقیہ کے اقتدار کی صرف ہلکی سی جھلک تھی. ہاں، مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ ایک جگہ عوام سے خطاب کرتے ہوئے، جو ایک الہامی خطاب تھا، امام موسیٰ صدر نے جنوب کے مسائل کا ذکر کیا اور ایک نئے دستور کی بات کی، ایسا قانون جو جنوبی لبنان کی مشکلات کو حل کر سکے. وہ چلے گئے، لیکن میں نے تنہائی میں ان کی باتوں پر غور و فکر کرنا شروع کر دیا اور ایک دستور مرتب کیا جس پر صرف 30 ملین لبنانی لیرا سے کام شروع کر سکتا تھا. کچھ دنوں بعد ہم ایک محفل میں جمع ہوئے. میں ان کے برابر میں ہی بیٹھا تھا. جب میں نے وہ پروگرام ان کے سامنے پیش کیا تو امام موسیٰ صدر نے سکون کی لمبی سانس لیتے ہوئے فرمایا کہ میں اسے ترتیب دینے کی سوچ ہی رہا تھا.
سن 1970 کی گرمی کے موسم کی بات ہے کہ شار الحلو کی مدت حکومت کے اختتام کے بعد سیاست کا بازار انتخابات کی تیاریوں میں گرم تھا انتخابات کے امیدوار ریمون ادے کمیل شمون پیر جمیل صائب اسلام کامل اسد میں رقابت سخت تھی اور سب کا مقصد یہ تھا کہ لبنان میں 12 سال کے شہابی دور حکومت کا خاتمہ کر دیں آخرکار الیاس سرکیس کے امیدوار کی صرف ایک ووٹ سے ہار ہوئی اور سلیمان فرنجی کا انتخاب ہو گیا نئی حکومت کو بنے ابھی کچھ ہی مہینے گزرے تھے کہ بڑے پیمانے پر فوجی دستوں میں سے شہابی عناصر کے صفائے کا کام شروع ہو گیا البتہ اس کے اور بھی دوسرے چھپے ہوئے مقاصد تھے حکومت کے اس اقدام سے فوج کے عزم و اقتدار کو کافی دھچکا لگا یہ کاروائی بہت ہی سختی سے کی جا رہی تھی اور ملک کی انٹیلیجنس بھی اسی کام میں لگی ہوئی تھی اسی دوران یاسر عرفات کی فلسطینی تحریک آزادی کے مسلح افراد بہت بڑی تعداد میں لبنان کی سرحدوں کو پار کرنے لگے خاص کر جارڈن میں سیاہ ستمبر کے بھیانک حادثے کے بعد یہ سلسلہ اور بھی تیز ہو گیا اور یہی سے آزاد فلسطینی تحریک کا نیا دور شروع ہوتا ہے جب اس کا فوجی مرکز جارڈن سے ہٹ کر لبنان کی سرزمین میں آ گیا جنوبی لبنان میں فلسطینیوں کی تعداد کے اضافے کے ساتھ تحریک فلسطین کے مسلح افراد کی تفتیش اور ان کا صفایا کرنے کے بہانے وہاں کے عام شہریوں پر اسرائیل کے ہوائی حملے بمباریاں اور گولے باریاں بھی شروع ہو گئیں بموں کی کثرت حملوں کی شدت اور بڑے پیمانے پر لبنان کی زمینوں پر فوجی قبضے سے اندازہ ہو جاتا ہے کہ اسرائیل کا مقصد لبنان کی عوام کو فلسطینیوں کے خلاف اکسانا تھا اور عام شہریوں کے دلوں میں فلسطینیوں کے خلاف نفرت کا بیج بونا تھا تاکہ ایک بار پھر سیاہ ستمبر کی بھیانک تاریخ کو دہرایا جا سکے ایک جگہ ہم سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا کہ اے تحریک عمل کے جوانوں اس وقت ابھی عمل تازہ وجود میں آئی تھی اور نوجوانی کے مراحل طے کر رہی تھی امام موسیٰ صدر ہم جوانوں سے خطاب کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ تم تین وجوہات کی بنا پر یہ جنگ لڑ رہے ہو پہلی وجہ یہود ہے کہ جنہوں نے مسلمان کی سرزمین اور بیت المقدس پر قبضہ کر لیا ہے جنگ کرنے کی دوسری وجہ لبنان کو تقسیم ہونے سے بچانا ہے اور تیسری اپنے آپ کا دفاع ہے صرف یہ تین اسباب ہے کہ جس کی وجہ سے ہم جنگ کر رہے ہیں لیکن ان تینوں میں سے بھی سب سے اہم ان یہودی غاصبوں کے خلاف جنگ ہے امام کی نگاہ میں فلسطین کا قبضہ سب سے اہم تھا لبنان میں خانہ جنگی کی ابتدا فلسطینی تحریک آزادی کے فوجی دستے کے وجود سے ہوئی لبنان کو اپنی فوجی سرگرمیوں کا مرکز بنانے میں لبنانی مخالف اور موافق گروہوں میں گہما گہمی شروع ہوئی اور پھیلتی چلی گئی اور 1973 میں بھیانک رخ اختیار کر گئی کہ جب لبنانی اور فلسطینی فوجی دستوں میں مسلحانہ جھڑپ ہو گئی فلسطین آزادی کے ڈیموکریٹک فرنٹ کے مسلح افراد نے لبنانی فوج کے تین اہم افراد کو یرغمال بنا لیا یہی سے باقاعدہ جنگ کا سلسلہ شروع ہو گیا اور ان فوجیوں کے آزاد ہونے کے بعد بھی 14 دن تک گھماسان جنگ کا سلسلہ جاری رہا لبنانی فوج نے ہیلی کاپٹر اور سنگین توپوں کا استعمال کیا جس میں 400 سے زیادہ فلسطینی مارے گئے اسی طرح سارا ملک اس جنگ کی لپیٹ میں آ گیا جس میں سنگین اسلحے اپنی ہی سرزمین کا سینہ چاک کر رہے تھے سلیمان فرنجی کا پہلا مسئلہ یہ تھا کہ وہ اس موضوع پر اور اس کے کسی بھی حل کا حامی نہیں تھا اور اس کا دوسرا مسئلہ یہ تھا کہ وہ ظاہر تو یہ کرتا تھا کہ وہ فلسطینیوں کے لبنان میں وجود کا مخالف نہیں ہے لیکن اس کا عمل اس سے بالکل برعکس تھا اس نے پوری فوج کو فلسطینیوں کی بستی کو ختم کرنے پر لگا رکھا تھا وہ سوچ رہا تھا کہ تمام بستیوں کو ختم کر کے امن و امان قائم کر دے گا لیکن یہ اتنا آسان بھی نہیں تھا اس کا اندازہ غلط نکلا اور فضا بالکل اس کے برعکس تھی
موسیٰ صدر تو خود ہم سے کہا کرتے تھے بلکہ میں آپ کے سامنے انہی کے الفاظ کو نقل کرتا ہوں جو وہ بیان کیا کرتے تھے کیونکہ خود ان کے الفاظ میں غلطی کا امکان بہت کم ہے امام موسیٰ صدر فرماتے تھے کہ میں اپنے پورے وجود کے ساتھ اسرائیل سے مقابلے کے لیے اور فلسطینی مزاحمت کا حامی ہوں میں ان فلسطینیوں کی اور اسرائیل کے خلاف ان کی مقاومت کو دل و جان سے چاہتا ہوں اور اس کی حمایت کرتا ہوں اور تمہارے لیے بھی ضروری ہے کہ تم اسرائیل سے مقابلے کے لیے فلسطینیوں کی ہر ممکن مدد کرو فلسطینی مقاومت کی حمایت کرو اسرائیل کی طرف سے فلسطینیوں کے حق کا تجاوز یعنی لبنان کے حق کا تجاوز لیکن اسی کے ساتھ ساتھ میں ہر طرح کے اس تجاوز کا مخالف ہوں جو فلسطینی مقاومت کے نام پر اور فلسطینی مزاحمت کے نام پر کسی بھی لبنانی کے خلاف انجام پائے میں اپنے پورے وجود کے ساتھ اس عمل کی مخالفت کروں گا یہ امام موسیٰ صدر کے سوچنے کا انداز تھا امام موسیٰ صدر نے مقاومت فلسطین کے قتل عام کے خلاف شدید بیان جاری کرتے ہوئے لبنان کے سربراہوں اور رہنماؤں کو فلسطینی تحریک آزادی کی حمایت کے لیے ایک کمیٹی تشکیل دینے کی دعوت دی اور خود سوریہ لبنان اور فلسطین کے سربراہوں سے ہنگامی مذاکرات کی قیادت میں مشغول ہو گئے تاکہ جلد سے جلد بحرانی حالات سے چھٹکارا مل جائے البتہ ان سنگین حالات میں امام موسیٰ صدر کو لبنانی فوج کے پیچھے ہٹنے اور اسرائیلی افواج کا جنوبی لبنان میں اندر آنے کا خوف تھا اسی بنا پر امام موسیٰ صدر تحریک محرومین کے فوجی دستے کی بنیاد ڈالنے کی فکر میں پڑ گئے تاکہ جنوبی لبنان کو بڑھتی ہوئی یلغار سے بچا سکے اور اسرائیل کا منہ توڑ جواب دے سکے وہ ہمیشہ حکومت سے کہا کرتے تھے کہ جنوبی لبنان کے دفاعی اور اجتماعی مسائل حل کریں لیکن کوئی سنوائی نہیں تھی فرماتے تھے کہ ہم اپنے اوپر وہ مصیبتیں نہیں آنے دیں گے جو فلسطینیوں پر آئی تھی کہ پہلے ہم ان علاقوں سے ہجرت کریں اور پھر اسرائیل کے خلاف قیام کریں ہم اسرائیل کے خلاف قیام کریں گے لیکن یہیں اپنی زمین پر رہتے ہوئے یہیں سے اس فکر نے جنم لیا کہ ہماری اپنی فوجی طاقت بھی ہونا چاہیے حرکت المحرومین کے نام سے پہلے سے فوجی تنظیم موجود تو تھی لیکن باقاعدہ فوجی تربیت کا سلسلہ 1974 میں یہیں یمون کے علاقے سے شروع ہوا اسی دوران ہمارا تعارف ڈاکٹر مصطفیٰ چمران سے ہوا اور انہیں قریب سے دیکھنے کا موقع ملا اور انہوں نے ہی ہماری فوجی تربیت کی فأثبتوا أنهم لا يخضعون للتصفية ولا للتكنيس لأنهم ليسوا أوساخ لبنان بل إنهم شرف لبنان ومجد لبنان وعزة لبنان لبنان کی حالیہ تاریخ میں کوئی ایسا دور نہیں گزرا جس میں کمال جنبلات کی قیادت میں بائیں بازو تنظیموں کو لے کر حکومت میں حصہ داری اور اقتدار میں توازن کا مسئلہ نہ چھڑا ہو عیسائی اور اہل سنت تنظیموں میں اختلافات کی بنیاد ہمیشہ حکومت میں فریقین کی حصہ داری اور طاقت کی توازن کے مسئلے پر رہی ہے لیکن شیعہ قوم کے حقوق کی پامالی کا مسئلہ کبھی بھی بائیں بازو تنظیموں کے لیے اہم مسئلہ نہیں رہا ہے حالانکہ یہ تنظیمیں انصاف کا پرچم اٹھا اٹھا کر طائفی نظام کو جڑ سے اکھاڑنے کا نعرہ لگاتی رہی ہیں
یہیں سے لبنان کے سیاسی میدان میں اس بنیاد پر محاذ آرائیاں شروع ہو گئیں کہ جب تک لبنان کی قومی تنظیمیں فلسطینی فوجی تنظیموں کی حمایت اور لبنان کی سرزمین میں ان کے مسلح افراد کی موجودگی پر اصرار کرتی رہیں گی، عیسائی تنظیمیں حکومت میں ان کی حصے داری کو برداشت نہیں کریں گی۔ اس مسئلے کے دوہرے اثر سے دونوں فریق فائدہ اٹھا رہے تھے۔ بائیں بازو تنظیمیں اس طرح فلسطینیوں کی طاقت کے بل بوتے پر عیسائی تنظیموں کے مقابلے مضبوط ہو رہی تھیں، اور عیسائی تنظیموں کو بھی اچھا بہانہ ملا تھا تاکہ حکومت میں مسلمانوں کی عدم شمولیت کے سلسلے میں اپنے موقف کو معقول بنا سکے۔ ایسے میں صرف امام موسیٰ صدر کی فلاحی اور معاشرتی تنظیم ایسی تھی جو فلسطینی مسئلے کے قطع نظر لبنان کے داخلی غیر عادلانہ نظام کے سبب پیدا ہوئے مسائل کا حل تلاش کر رہی تھی، اور حکومت میں مسلمان کی شمولیت کے سلسلے میں عیسائیوں کو اس بنیاد پر قائل کر رہی تھی کہ لبنان ہم سب کا وطن ہے۔ لبنان کے داخلی مسائل کو حل کرنے کے لیے لبنان کے بائیں بازو کے لوگ فلسطینیوں کے اسلحے سے فائدہ اٹھانا چاہتے تھے، یہاں تک کہ وہ اجتماعی اور اقتصادی مسائل کے لیے بھی فوجی طاقت کا استعمال کرنا جائز سمجھتے تھے۔ یہ ان کی رائے تھی۔ اس طرز تفکر کا منطقی نتیجہ یہ تھا کہ ملک پر قابض عیسائی ہر مشکل کو اسلحے کے زور پر حل کرنے کا سوچنے لگے اور ملک خانہ جنگی کی راہ پر چل پڑا۔ لیکن امام موسیٰ صدر وہ شخصیت تھی جو اس فکر کے مخالف تھی۔ سیاسی جنگ اپنے عروج پر پہنچ چکی تھی، بیان بازیاں جنگ کی چنگاریوں کو ہوا دے رہی تھیں۔ اس ماحول میں عیسائیوں کی فوجی تنظیم تنظیم القطائب سب سے زیادہ اپنے آپ کو آنے والی جنگ کے لیے تیار کر چکی تھی۔ نئے سے نئے اسلحے فراہم کیے جا رہے تھے، اسلحوں سے بھری کشتیاں چلی آ رہی تھیں، افراد کے لیے بڑے پیمانے پر فوجی تربیت کا بندوبست کیا جا رہا تھا۔ اب قطائب ہر طرح سے تیار تھے، کہاں اور کس وقت دھماکہ کیا جائے صرف اسی کا انتظار تھا۔ 13 اپریل 1975 بروز اتوار ایک عام شہری بس پر وحشیانہ حملہ ہوا جس پر عام لبنانی اور کچھ فلسطینی شہری سوار تھے۔ یہ حادثہ مار مرون گرجا گھر کے ٹھیک سامنے ہوا جس میں بیر جمیل بھی اس وقت موجود تھا۔ اس حادثے میں 27 بے گناہ لوگ مارے گئے جن کے جنازوں کو قطائب کے مسلح جنگجوؤں نے اٹھانے کی بھی اجازت نہ دی، یہاں تک کہ لبنانی فوج کی ایمبولنس کو بھی اجازت نہیں دی گئی اور لاشیں دیر تک یوں ہی پڑی رہیں۔ کمال جملات نے قطائب کے خلاف باقاعدہ جنگ کا اعلان کر دیا اور بائیں بازو کی پارٹیوں نے قطائب کے وجود کو غیر قانونی قرار دے کر اسے ختم کرنے کا اعلان کیا۔ خاص کر محسن ابراہیم اور جارج ہاوی نے مل کر ایک منصوبہ طے کیا جسے حالیہ تاریخ میں عظلیل القطائب کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ قطائب کو سیاست سے بے دخل کرنے والی اس فکر کے خلاف جو پورے لبنان میں سب سے پہلی آواز اٹھی وہ امام موسیٰ صدر کی تھی۔ انہوں نے اس سوچ کو قومی مساوات کے خلاف قرار دیا اور کہا کہ یہ بات قومی وحدت بلکہ پورے ملک کی وحدت کے خلاف ہے۔ امام موسیٰ صدر نے اس بات کو بالکل صاف اور واضح الفاظ میں کہہ دیا کہ کسی خاص قوم کو یا کسی خاص فرقے کو سیاسی میدان سے بے دخل کرنا دوسرے ملک میں شاید درست ہو سکتا ہے لیکن ہمارے ملک میں ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ لبنان میں کوئی گروہ کسی دوسرے گروہ کا انکار نہیں کر سکتا۔ یہ کہنا کہ عیسائی گروہ یعنی قطائب کو ملکی سیاست سے بے دخل کر دیا جائے سراسر غلط ہے اور قابل قبول نہیں ہو سکتا۔ یہ عمل قومی وحدت کے خلاف ہے اور میں اس بات کی سخت مخالفت کروں گا۔ امام موسیٰ صدر اپنے اس موقف پر قائم رہے اور اس کی شدید مخالفت بھی کی۔ وقت نے جملات کے محاسبات کو غلط ثابت کر دیا۔ قطائب کے وجود کو ختم کرنے کے نعرے کا اثر بالکل برعکس ہوا اور قطائب کی حیثیت یہ ہو گئی کہ اسے عیسائی قوم کا تنہا حامی اور فلسطینیوں کے خطروں سے نپٹنے کا آخری ذریعہ مانا جانے لگا۔ اب جنگ کا رخ بدل کر عیسائی مسلمان جنگ کا روپ اختیار کر گیا اور اس کے بعد عیسائی کو قطائب اور مسلمان کو بائیں بازو کی پارٹیوں سے الگ کرنا ناممکن ہو گیا تھا۔ دونوں فریق کے مسلح افراد بے رحمی کے ساتھ ایک دوسرے کے قتل عام میں جٹ گئے۔ اسی قتل عام میں ہزاروں بے گناہ مارے گئے یا زخموں سے چور ہو گئے۔ میری تو دلی خواہش تھی
کہ امام موسیٰ صدر حضرت علی علیہ السلام کی تلوار کے مانند ہمارا ساتھ دیں، یعنی دائیں بازو کا ساتھ دیتے۔ بہت سے لوگ امام موسیٰ صدر کے قومی وحدت کے نعرے سے متاثر ہوئے، ان کی قومی وحدت کی اس فکر نے ہم پر بھی اثر کیا تھا، اور دائیں بازو کے بہت سے ایسے قائدین تھے جو ان کی باتوں سے متاثر ہوئے، جیسے مشیل ادی، بحر حلود، جو اب ہمارے درمیان نہیں رہے، خدا ان پر رحمت کرے، اور اسی طرح کے بہت سے لوگ جو ہمارے ساتھ تو تھے لیکن موسیٰ صدر کے بھی حامی تھے، اور ان میں اتحاد و اتفاق کا امکان موجود تھا۔ لیکن اسی دوران دوسری طرف کچھ ایسے لوگ بھی موجود تھے، مثال کے طور پر بشیر حسین جیسے لوگ بھی تھے، جو صرف اور صرف جنگ کو ہر مسئلے کا حل سمجھتے تھے۔ قطائب اور بائیں بازو کے جنگجوؤں نے بیروت کے گوشے گوشے میں اپنا فوجی مورچہ سنبھال لیا، اور شہر بیروت ایک فوجی اڈہ بن کر رہ گیا تھا جہاں آنے جانے پر پابندی تھی۔ بیروت کی سڑکوں اور گلیوں کو مسلح راہگیروں نے بند کیا ہوا تھا، اور آسمان پر دھماکوں کے دھوئے چھائے ہوئے تھے۔ عمارتیں دھماکوں کی دھمک سے لرز رہی تھیں، اور خاص کر شیعہ آبادیاں جنگ کا مرکز بنی ہوئی تھیں۔ بائیں بازو کی تمام پارٹیاں قطائب کے جنگجوؤں سے نپٹنے اور عیسائی آبادیوں پر حملہ آور ہونے کے لیے اکٹھا ہوئی تھیں۔ اس طرح شیعہ آبادیاں جنگ اور جھڑپ کا اکھاڑا بن گئی۔ ایسے میں لبنان کے دائیں اور بائیں بازو کی پارٹیوں کے موقف سے ہٹ کر تحریک محرومین کے کارکنوں کو امام موسیٰ صدر کی واضح اور شفاف ہدایت تھی کہ صرف اپنے دفاع کے علاوہ کسی پہ گولی ہرگز نہ چلائیں۔ ہم آپس میں مذاق کیا کرتے تھے، یعنی میں اور سمیر شمس وغیرہ کو، جو بعد میں رام اللہ میں قتل بھی ہو گئے۔ ہم لوگ کہتے تھے کہ امام موسیٰ صدر ہم سے چاہتے ہیں کہ ہم حضرت عیسیٰ کے اس قول پر عمل کریں کہ اگر کوئی تمہارے سیدھے گال پر تماچا مارے تو اپنا الٹا گال بھی اس کے آگے پیش کر دو، جبکہ یہاں پر تو ہمارے مخالف تو ہم پر گولیاں برساتے ہیں۔ ہمارے ایک ساتھی تھے ابو زہر موسوی، وہ ڈاکٹر کے پاس گئے اور کہا، ڈاکٹر صاحب یعنی ڈاکٹر مصطفیٰ چمران سے کہا کہ اگر کوئی اسلحہ لے کر ہم پر حملہ کر دے تو ایسے میں ہمیں کیا کرنا چاہیے، کیا ہمیں اسے مار دینا چاہیے یا پھر اسے چھوڑ دیں۔ ڈاکٹر چمران کہتے تھے کہ اگر وہ تم کو مارنے کا ارادہ رکھتا ہو تو تمہیں اپنا دفاع کرنا چاہیے۔ ہم کہتے تھے کہ ہمیں کیسے معلوم ہوگا کہ وہ ہمیں مارنے آیا ہے یا ہم سے ملنے آیا ہے۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ ہم کسی علاقے کی حفاظت کر رہے تھے، سید عبد الحسن موسوی بھی ہمارے ساتھ تھے۔ ہم نے دیکھا کہ ایک شخص ہماری طرف چلا آ رہا ہے، ہم نے آنے والے پر اسلحہ تان لیا لیکن فائر نہیں کیا۔ ایسے میں کسی نے کہا، ابو زہر فائر کر دو۔ ہم نے کہا، نہیں، یہ ہماری تعلیمات کے خلاف ہے، ہم کسی پر بھی پہلے فائر نہیں کرنا چاہتے جب تک ہمیں اس بات کا یقین نہیں ہو جاتا کہ یہ ہمیں مارنے آ رہا ہے، ہم اس پر فائر نہیں کریں گے۔ امام موسیٰ صدر نے ایک منفرد اقدام میں لبنان کے تمام دانشوروں اور بے طرف عیسائی سوشل ورکرز کو جنگ کی روک تھام کے لیے دعوت دی۔ 77 شخصیتوں نے امام موسیٰ صدر کی دعوت کو قبول کرتے ہوئے شیعہ مجلس اعلیٰ کے دفتر میں ایک تاریخی اجتماع کیا اور ایک امن وطن کمیٹی کا اعلان کیا، جس کا کام ملک میں پھیلے ہوئے قومی قتل عام کو ختم کرنا تھا، ملک میں امن و امان برقرار کرنا، اور مسلمان عیسائی اور لبنانی فلسطینی باہمی میل جول کو بڑھاوا دینا تھا۔ اس وقت بیر جمیل نے امام موسیٰ صدر کے لیے ایک عظیم جملہ کہا تھا کہ صدر لبنان کے امن کا الہی فرشتہ ہے۔ اسی دوران قطائب کے کارکون کریم بکرا دونی نے بھی العمل اخبار کے کالم میں مضمون لکھ کر امن کے سلسلے میں امام موسیٰ صدر کے تعمیر کردار کو بہت سراہا۔ ایک مرتبہ میں نے ایک مضمون لکھا کہ پہلے ہم عیسائیوں کے دل میں یہ خوف تھا کہ ہمارے ساتھ کچھ انہونی نہ ہو، ہم آپس میں ڈرتے تھے کہ کہیں ہم فلسطینیوں کے مقابلے میں شکست نہ کھا جائیں، اس بات کا بھی خوف تھا کہ کہیں کسی اور کی فکر ہم پر غالب نہ آ جائے۔ لیکن آج ہمیں دوسروں سے خوف نہیں بلکہ ہمیں اپنے آپ سے خوف ہے، ہم خود سے خوف زدہ ہیں۔ آج ہمیں اس بات کا ڈر نہیں کہ دوسرے ہم پر کیا کر سکتے ہیں اور کتنے اثر انداز ہو سکتے ہیں، بلکہ آج ہمیں اس بات کا ڈر ہے اور اس بات کا خوف ہے ہم اندر سے ٹوٹ پھوٹ نہ جائیں، کیونکہ امام موسیٰ صدر کی فکر نے ہماری عقلوں کو متاثر کیا ہے۔
ہمارے ذہن دل و دماغ کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا. ہمارے افراد ان کی باتوں سے ان کی طرف مائل ہو رہے ہیں. کل تک ہم امام موسیٰ صدر سے ان کی فکر لیکن آج ان کے نظریے سے خوف زدہ ہیں جو ہمارے اندر تک نفوذ کر گیا ہے. جنگ کے شولے چھوٹی چھوٹی باتوں کی بنا پر بھڑک جاتے تھے. ایک چھوٹی سی جھڑپ سے باقاعدہ جنگ شروع ہو جاتی تھی. ایسے میں قطائب راکٹ میزائل جیسے سنگین اسلحوں کا استعمال کرتے تھے جبکہ دوسرے فریق کے پاس عام معمولی اسلحوں سے زیادہ کچھ نہ تھا. پھر بھی جنگ اور جھڑپ کا سلسلہ جاری رہا. اس پرآشوب ماحول میں رشید صلح کی حکومت اپنے آپ کو نہ بچا سکی اور حکومت گر گئی جس کے نتیجے ملک ایک بھیانک بحران کا شکار ہو گیا. ایسے ماحول میں حکومت کا بنانا بہت مشکل تھا کیونکہ بائیں بازو کی پارٹیاں قطائب کی شرکت کو برداشت نہیں کر سکتی تھیں اور دوسری طرف سے قطائب کی حیثیت یہ ہو گئی تھی کہ اس کی شرکت کے بغیر حکومت بنانے کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا. ایسے میں امام موسیٰ صدر نے ایک نظام پیش کیا جس میں دائیں اور بائیں بازو کی پارٹیوں کی شرکت کے بغیر ایک عبوری حکومت بنانے کا مشورہ دیا لیکن قطائب نے اسے نہ مانا اور حملوں کا سلسلہ مزید بڑھا دیا. اس طرح خانہ جنگی اپنے عروج پر پہنچ گئی جس میں 2645 بے گناہ لوگ مارے گئے اور 16,000 سے زیادہ بری طرح زخمی ہوئے. اس حادثے کے بعد 27 جون 1975 کو امام موسیٰ صدر نے مسجد عملیہ کا رخ کیا اور اس جنون آمیز خانہ جنگی کو روکنے کے لیے دونوں فریق اعتراض میں روزہ رکھنے اور کھانا نہ کھانے کا اعلان کیا. ایها المواطنون الكرام, يقول علي عليه السلام إذا ظهرت البدع فعلى العالم أن يظهر علمه وإلا فعليه لعائن الله. واليوم والفتن تفشى في الوطن والمواطنين, بل تهدد المنطقة بأسرها. وبعد أن أصبح الوطن هو المحروم الأول رأيت أن الحوار لا ينفع وأن الآذان لا تسمع وأن الضمائر تحتاج إلى ضمائر تهزها وإلى مناشدة تؤنبها. ورأيت أن الوطن بحاجة إلى شيء أقوى من السلاح وأكثر حرمة من الكلمة. وجدت نفسي في طريق المسجد للاعتكاف. إنهم دنسوا أرض الوطن, فلجأت إلى بيت الله مستمداً منه القوة والعون, وسأبقى في حالة الاعتكاف إلى أن تتجاوز البلاد الأزمة وإلى أن تخرس أصوات المدافع. دھیرے دھیرے قتل عام کا سلسلہ تھمنے لگا. امام موسیٰ صدر کا اعتکاف اور روزہ رنگ لایا اور عوام میں ہمدردی کا جذبہ بڑھنے لگا جس کی وجہ سے سب اپنا محاسبہ کرنے پر مجبور ہو گئے. خاص کر قطائب پر کافی دباؤ پڑا کہ اپنی روش پر نظر ثانی کریں کیونکہ بہت سے عیسائی رہنماؤں نے بھی مسجد میں جمع ہو کر موسیٰ صدر کا ساتھ دینے کا اعلان کر دیا اور بعض لوگوں نے تو بھوک ہڑتال بھی کر دی. ایسے میں قطائب نے جنگ کے خاتمے کا اعلان کیا اور عبوری حکومت پر بغیر اپنی شرکت کے رضایت دے دی. اس طرح امام موسیٰ صدر کے اس منفرد اقدام سے معاملہ سلجھ گیا اور 4 دن کے اندر عبوری حکومت کا رسمی اعلان ہو گیا. امام موسیٰ صدر کی بھوک ہڑتال کی خبر سے سب جگہ خلبلی مچ گئی. اس بھوک ہڑتال کی خبر نے پوری حکومت کو ہلا دیا اور اسی کے نتیجے داخلی جنگ بھی رک گئی اور حکومت بھی وحدت کے ساتھ چلنے کے لیے آمادہ ہو گئی. دراصل حکومت عوامی انقلاب سے گھبرا گئی تھی اور اس نے امام موسیٰ صدر سے درخواست کی کہ وہ بھوک ہڑتال کو ختم کر دے جسے تقریباً 5 دن ہو گئے تھے. امام موسیٰ صدر نے فرمایا کہ یہ ہماری دینی تعلیمات کا حصہ ہے.
امام موسیٰ صدر نے اعتکاف اور روزے کے سلسلے کو ختم کرنے کا اعلان کیا اور فوراً بقا کا رخ کیا، جہاں مسلح افراد نے قطائب کے دفاتر بند کرنے اور ان کے اسلحوں کو ضبط کرنے کے لیے قیام کیا ہوا تھا۔ امام موسیٰ صدر فوراً وہاں پہنچے اور حالات کو سنبھالتے ہوئے وہ مشہور بیان دیا جسے تاریخ نے رہتی دنیا تک اپنے دامن میں محفوظ کر لیا۔ انني اقول لكم اخيرا ان كل طلقه تطلق على دير الاحمر او القاع او شليفه انما تطلق على بيتي وعلى قلبي وعلى اولادي، وان كل فرد يساعد على تخفيف التوتر او اطفاء النيران انما يساهم في ابعاد النار عني وعن بيتي وعن محرابي ومنبري. إنما أقول لكم ذلك بالحقيقة كل الحقيقة ولا أبالغ فيما أقول، وسأتوجه إليكم في وقت قريب بإذن الله، فإلى اللقاء مع حفظ الأمانة، والسلام عليكم ورحمة الله. لبنان کی خانہ جنگی کے ابتدائی مہینوں میں عیسائی دائیں بازو پارٹی نے اپنی برتری کو اس طرح جمائے رکھا کہ عیسائی نشین علاقوں سے فلسطینیوں اور مسلمانوں کا صفایا ہونے لگا، جس کی سب سے بڑی مثال قرنطینہ اور مسلخ جیسے علاقے ہیں۔ اسی طرح جسرل باشا اور برج حمود جیسے علاقوں پر بھی حملوں کا زور بڑھ گیا اور ایسا قتل عام ہوا کہ ہر طرف خوف اور افراتفری کا ماحول پھیل گیا۔ القطائب نے تل الزاتر جیسی اسٹریٹجک جگہ کو اپنے گھیرے میں لے لیا، جس کی بنا پر فلسطینی فوجی تنظیم نے یہ الٹیمیٹم دیا کہ اگر یہ گھیراؤ 24 گھنٹے کے اندر توڑا نہ گیا تو وہ اپنی طاقت کے ساتھ براہ راست جنگ میں شامل ہو جائے گی، اور ایسا ہی ہوا۔ خانہ جنگی کی ابتدا سے تقریباً 1.5 سال بعد یہ جنگ ایک نئے موڑ پر آ گئی اور فریقین لبنانی لبنانی ہونے کے بجائے لبنانی اور فلسطینی فریقوں میں مہازارائیاں ہونے لگی، اور لبنان اپنی خانہ جنگی کی تاریخ کے سب سے بھیانک دور میں آ گیا۔ فلسطینی فوجی تنظیم تل الزاتر کے گھیراؤ کو توڑ نہ سکی، جس کی بنا پر اسے زبردست شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ اسی کے ساتھ ساتھ بائیں بازو فلسطینی نواز دیگر تنظیموں کی بھی شکست ہوئی۔ حالت یہ ہو گئی تھی کہ افراد میدان چھوڑ چھوڑ کر بھاگنے لگے۔ القطائب نے پائے تخت بیروت کے سبھی اہم ہائی ویز کو بند کر دیا، شہر ان کے قبضے میں آ چکا تھا اور بیروت کا مغربی حصہ القطائب کی مسلسل گولی باریوں کی زد میں تھا۔ ایسے میں رشید کرامی نے اپنے استعفے کا اعلان کیا اور سلیمان فرنجی نے ملک کی باگڈور کو اپنے ہاتھوں میں لے لیا۔ حالات بہت ہی سنگین تھے اور مستقبل تاریک۔ سیریا کے سربراہ حافظ اسد لبنان کے حالات کا مسلسل جائزہ لے رہے تھے اور کئی مرتبہ لبنان میں سیریا کی مداخلت کی پیشکش کو ٹھکرا چکے تھے۔ ارمین میں پائے کے علماء اور رہنماؤں کی جو نشست ہوئی، جس میں مفتی حسن خالد اور کمال جمولات بھی شامل تھے، سب نے امام موسیٰ صدر کے حافظ اسد سے گہرے تعلقات کی بنا پر ان سے درخواست کی کہ وہ دمشق جا کر حافظ اسد کو لبنان میں اپنا مثبت کردار ادا کرنے پر قانع کریں۔
کسی کو نہیں معلوم کہ ملاقات کے دوران کیا باتیں ہوئیں، لیکن اگلے ہی دن اسد کے حکم سے سیریا کی مقیم آزادی، فلسطین کی دو فوجی تنظیمیں حتین اور قادسیہ کے فوجی دستے سیریا کی سرحد پار کر کے لبنان آ گئے. ان افواج نے وہاں موجود دوسری افواج جیسے حرکت الفتح، سائقہ اور حرکت الوطنیہ کے ساتھ مل کر دمور جیسی اسٹریٹجک جگہ کو فتح کر لیا اور سعدیہ میں کمیل شمون کے محل پر بھی قبضہ کر لیا. اس طرح وادی البقاع کا زیادہ تر علاقہ اور بیروت دمشق ہائی وے متحدہ افواج کے قبضے میں آ گیا. فرنجی اور القطائب کو یہ احساس ہو گیا کہ سیریا اپنی مہم میں سنجیدہ ہے اور انہوں نے ہتھیار ڈالنے کا اعلان کرتے ہوئے بات چیت پر رضامندی دے دی. اس وقت حافظ اسد نے یہ اعلان کیا کہ سیریا ہرگز اجازت نہیں دے گا کہ کوئی فریق دوسرے فریق کو مغلوب کرے، یعنی دونوں فریقین میں انصاف ہونا چاہیے. یہیں سے وہ چیز سامنے آئی جو وثیقت الدستوریہ یعنی قانون کا بنیادی معاہدہ کے نام سے جانا گیا. یہ سبھی لبنانیوں کے لیے ایک نیا عہد تھا جس میں مسلمانوں اور عیسائیوں کے درمیان وزارتوں اور دیگر حکومتی عہدوں کی تقسیم میں عدل و انصاف کو نظر رکھا گیا تھا. فلسطین آزادی تنظیموں کی حمایت اور لبنان کے عربی ہونے کے نکات بھی معاہدے میں شامل تھے. سلمان فرنجی نے اس معاہدے کا لبنان ٹیلی ویژن پر رسمی طور سے اعلان کیا تھا. ایک میٹنگ بلائی گئی. موسا صدر نے مجھ سے کہا کہ یہ میٹنگ انتہائی مختصر اور بغیر شور شرابے کی ہونی چاہیے. اس میٹنگ میں ایک طرف سید موسا صدر، ڈاکٹر ملک بدر الدین، نبی بری اور سید حسین الحسینی، ولید جنبلات، میرا مطلب ہے کمال جنبلات، اور ان کے ساتھ محسن دلول اور حسام نعمان تھے، بس یہ تین. لیکن یہ میٹنگ برادرانہ ماحول میں نہیں ہوئی بلکہ بہت ہی گرما گرم تھی. گرما گرم یعنی بہت ہی. خیر چھوڑو، اس میٹنگ میں بنیادی اختلاف امام موسیٰ صدر اور کمال جنبلات کے درمیان تھا. کمال جنبلات کا کہنا تھا کہ ہم کیوں اپنے اہداف تک بغیر پہنچے جنگ ختم کر دیتے ہیں، یعنی جب بھی کامیابی کے دہانے پر پہنچنے کا مرحلہ آنے والا ہوتا ہے تو جنگ بندی کی باتیں شروع ہو جاتی ہیں. لیکن اس کے مقابلے میں امام موسیٰ صدر کا کہنا تھا کہ جنگ کے نتائج بہت ہی برے ہوتے ہیں، خاص طور سے جب ہزار دو ہزار لاشیں زمین پر گرتی ہیں. بہت افسوس کے ساتھ کمال جنبلات کی باتیں نقل کر رہا ہوں. کمال جنبلات نے کہا کہ سیاست میں روحیں گیری نہیں جاتی. امام موسیٰ صدر نے کہا کہ میں ایک دینی آدمی ہوں اور روح کا بھی عدد و شمار رکھتا ہوں. کچھ عرصے بعد کمال جنبلات نے مذکورہ معاہدے کی تنقید کرتے ہوئے سیریا کے خلاف موقف اختیار کر لیا. معاہدے کے تنظیم و تدوین میں خود شامل ہونے کے باوجود اس نے لبنان کے پریسیڈنٹ کی کرسی کو عیسائیوں سے مخصوص ہو جانے کی بنا پر معاہدے کو غیر مناسب قرار دیا اور اپنے لیے مزید رعایتوں کا پر زور مطالبہ کیا. بائیں بازو پارٹیاں بھی کمال جنبلات کے موقف کی حمایت میں سیاسی میدان میں اتر آئیں. چنانچہ سیریا کے ساتھ ساتھ امام موسیٰ صدر کے خلاف بیان بازیاں شروع کر دیں اور انہیں سیریا کا ایجنٹ قرار دیتے ہوئے معاہدے کو باطل قرار دینے کا مطالبہ کر دیا. اس طرح ایک بار پھر جنگ چھڑ گئی، لیکن اس مرتبہ ان کے درمیان جو پہلے ساتھ تھے، تحریک آزادی فلسطین کی فوجی تنظیمیں، خاص کر حرکت الفتح، لبنان کے اس دلدل میں دھستی چلی گئی اور سیریا کی افواج سے گھماسان مارے کا آرائیاں ہونے لگی. نتیجتاً نوا اور تلو زاتر ان کے ہاتھ سے نکل گیا. اسی دوران امام موسیٰ صدر کو 13 بار اغوا کرنے کی ناکام کوششیں کی گئیں. یہاں ایک تاریخی سوال اٹھتا ہے کہ کیا ان کی تنظیم حرکت المحرومین، حرکت الوطنیہ کے ساتھ معرکے میں شریک تھی؟ جہاں تک میری معلومات ہے، حرکت المحرومین کسی کے مقابلے کے لیے وجود میں نہیں آئی تھی، بلکہ ملک کو نجات دلانے اور خصوصاً وطن کے نام پر تقسیم علاقوں اور گروہوں کے تسلط سے نجات دلانے کے لیے یہ تنظیم وجود میں آئی تھی، اور انہوں نے اس کی بھاری قیمت بھی چکائی. امام موسیٰ صدر نے دائیں بازو تنظیموں کو لبنان کی خانہ جنگی کے پہلے مرحلے کا ذمہ دار ٹھہرایا
اور خانہ جنگی کے دوسرے مرحلے میں بائیں بازو تنظیموں کو معاہدہ توڑنے اور جنگ شروع کرنے کا قصوروار ٹھہرایا. امام موسیٰ صدر کے نقطہ نظر سے مذکورہ معاہدے کے فریقین کے لیے معقول حد معین کی گئی تھی، کیونکہ اس میں دائیں بازو کی سابقہ اختیارت میں کمی اور بائیں بازو کی رعایتوں میں معقول اضافہ ہوا تھا. اسی طرح تحریک آزادی فلسطین کو اور لبنان کے عربی ہونے کو بھی تسلیم کیا گیا تھا. اب اس کے بعد بائیں بازو فریق کے پاس کیا بہانہ بچتا ہے کہ آئے دن اپنے مطالبات کی فہرست میں اضافہ کیے جا رہے ہیں اور جنگ کی بجھی ہوئی چنگاریوں کو ہوا دے رہے ہیں. پہلا اختلافی موضوع جو بائیں بازو کی پارٹیوں سے شروع ہوا وہ یہ تھا کہ جنگ جبل عامل میں منتقل کیوں کی جاتی ہے. لبنان کے جبلی علاقوں میں جنگ کیوں پہنچ جاتی ہے؟ وہاں کیا خاص بات ہے؟ وہاں کے لوگوں میں، وہاں کے رہنے والے عیسائی، مسلمان اور دروز میں کیا خاص بات ہے؟ اگر آپ کہتے ہیں کہ مشکلات فلسطینیوں کی ریفیوجی کیمپ کی وجہ سے ہے، تو جبل پر کوئی ریفیوجی کیمپ نہیں ہے. اس سب سے پہلے بالکل ابتدا میں امام موسیٰ صدر نے اپنے موقف کو تمام قیادتوں سے واضح طور پر بیان کر دیا تھا، لیکن کسی نے بھی اسے سنجیدگی سے نہیں لیا. امام نے پہلے ہی کہا تھا کہ قدس ہمارا اساسی موضوع ہے، اور تم اے فلسطینی مجاہدو اپنی پوری توجہ قدس پر رکھو، لبنان میں ہم تمہارا دفاع کریں گے، تم اپنے خیموں میں باقی رہو، ہم تمہاری حفاظت کریں گے. تم کیوں جبل عامل کی طرف جاتے ہو؟ وہاں تمہارا کیا کام ہے؟ بعضوں نے کہا کہ انتور سے اور المتین سے قدس کا راستہ جاتا ہے. انہوں نے کہا بالکل غلط، ایسا ممکن ہی نہیں ہے. قدس سے لبنان کی وحدت اور قدس سے لبنان کی مصلحت وابستہ ہے. رفتفری کے ماحول میں امام موسیٰ صدر نے محسوس کیا کہ فلسطینیوں کو نظر انداز کر کے دو لبنانی فریق میں مذاکرات میں کامیابی ممکن نہیں تھی. اسی طرح سیریا کو نظر انداز کر کے فلسطینی اور لبنانی فریقوں میں مذاکرات نہیں ہو سکتے، اور یہ بھی حقیقت تھی کہ فلسطینیوں اور سیریا کا ملنا بہت ہی مشکل مرحلہ تھا، کیونکہ بھروسہ اور اعتماد کا رشتہ ٹوٹ چکا تھا. چنانچہ امام موسیٰ صدر کے نزدیک تمام فریقوں میں بھروسہ اور اعتماد کو بحال کرنے کا ایک ہی راستہ تھا، عربی ممالک کا اتفاق اور اتحاد، خاص کر سیریا اور مصر میں اتحاد اور توافق. اسی لیے امام موسیٰ صدر نے عرب ممالک کا سفر کرنا شروع کر دیا، جس میں سیریا، مصر، سعودی اور کویت خاص کر شامل تھے. سفر کا یہ سلسلہ کئی مہینوں تک جاری رہا، اور عالم عرب میں اتحاد کے حصول کے لیے اور لبنان کی خانہ جنگی کی روک تھام کے لیے ہر ممکن کوشش انجام دی. میں نے خود امام موسیٰ صدر سے سنا تھا کہ ریاض اور قاہرہ میں جو عربوں کی کانفرنس ہوتی ہے، اس کے اچھے نتائج جلد ہی دنیا والوں کے سامنے آئیں گے. اور ریاض اور قاہرہ میں ہو رہی کانفرنس کی وجہ سے عربی فوجیں اس علاقے میں آئیں گی، اور یہاں پر آ کے یہاں کی اجتماعی، یہاں کی سیاسی اور دفاعی حفاظت کریں گی. اور انہوں نے کہا تھا کہ یہ آپ کی معلومات میں اضافے کے لیے بتا رہا ہوں کہ اس بند ایک حقیر کی کوشش جلد ہی رنگ لائیں گی. 19 اکتوبر 1976 میں شہر ریاض میں 6 عربی ممالک کی چوٹی کی کانفرنس منعقد ہوئی. اس کانفرنس میں لبنان کے تمام خطوں میں قتل و غارت گری کے خاتمے کے سلسلے میں الٹیمیٹم دیا گیا تھا، اور ایک متحدہ عرب دفاعیہ فوج کا اعلان کیا گیا، جس کی سب سے پہلی ذمہ داری تھی کہ لبنان میں خانہ جنگی کی روک تھام کرے اور لبنان میں امن و امان برقرار کر کے وہاں کی عام زندگی کو بحال کرے. اس طرح بیروت میں حالات بحال ہو گئے، لیکن جنوب لبنان میں دوبارہ جنگ چھڑ گئی، جس کی وجہ وہ ریڈ لائن تھی جسے اسرائیل نے ایک طرفہ طور پر قرار دیا تھا، جس کی بنا پر عرب متحدہ افواج وہ ریڈ لائن پار کر کے جنوبی لبنان میں داخل نہیں ہو سکتی تھی، اور انہیں جنوب لبنان کے باہر ہی رکنا پڑا. سیریا کو لبنان سے باہر نکالنے کی پوری پلاننگ کی گئی تھی. کسنجر نے پلان بنایا تھا، لبنان میں سرحدوں کا تعین کیا گیا، اور کسنجر کا پلان یہ تھا کہ اسرائیل لبنان میں داخل ہوگا.
سیریا کے جہاز کو پرواز کرنے کی اجازت نہیں ہوگی. ہیلی کاپٹر بھی جنگی مقاصد کے لیے استعمال نہیں کر سکیں گے. کوئی میسائل یہاں نصب نہیں ہو سکتا. فضا میں صرف اسرائیلی جہاز لڑ سکتے ہیں وغیرہ. حافظ اسد ان باتوں کے مخالف تھا، لیکن یہ لبنان اسرائیلی تسلط کا پورا پروگرام تھا. امام موسیٰ صدر نے لبنان کے حکومتی عہدیداروں اور بعض عربی ممالک کے سربراہوں سے مسلسل مذاکرات میں اور اسی طرح اپنی تقریروں اور میڈیا میں اپنے انٹرویوز میں جنوب میں رونما ہونے والے حادثے سے آگاہ کرنے کے ساتھ ساتھ اسرائیل کے حملے اور اس کے قبضے کے خطرے سے بھی آگاہ کیا. لبنان کے بٹوارے اور جنوب سے غفلت برتنے کی سازش کو بار بار فاش کیا، اور انہوں نے تقسیم کا ایسا ہی نقشہ کھینچا تھا. کون تھا جو اس تقسیم کے خلاف کھڑا ہوتا؟ یقیناً موسیٰ صدر. اور یہی وجہ تھی کہ امام موسیٰ صدر کو اغوا کر لیا گیا، تاکہ فلسطینی اور شیعہ ہمیشہ جنوب لبنان میں آپس میں لڑتے رہے اور ہمیشہ ایک دوسرے کے مقابلے اسلحہ تانے کھڑے رہے، اور اسی لیے امام موسیٰ صدر اس تقسیم کے خلاف تھے. سن 1978 میں اسرائیل کے پہلے حملے سے کچھ عرصے پہلے یہ خبر فتنہ بن کر پھیل گئی کہ جنوب کے ساحلوں پر لیبیا کے دریائی جہاز بھاری تعداد میں اسلحے اتار رہے ہیں. ہر ایک کے لیے یہ بات تعجب خیز تھی کہ دریا میں اسرائیل کے جنگی بیڑوں کی موجودگی میں لیبیا کے جہاز کس طرح آ رہے ہیں اور یہاں اسلحے خالی کر کے صحیح سالم واپس کیسے جا رہے ہیں. جنوب کے مختلف ساحلوں پر بھاری اسلحہ، بکتر بند گاڑیاں، فوجی جیپیں وغیرہ اتاری جا رہی تھی، اور یہ سب اسلحہ لبنان میں کافی بڑی مقدار میں لیبیا سے آ رہا تھا، اور ان سبھی اسلحوں کو، جیپوں کو نمائش کے طور پر عام لوگوں کے درمیان رکھ دیا گیا تھا. اب سمجھ رہے، یوں ہی راستے پہ اسے رکھ دیا گیا تھا. جگہ ہی نہیں تھی کہ ان کو محفوظ کرتے. امام موسیٰ صدر نے کہا کہ یہ اسرائیل کو جنوبی لبنان پر حملہ کرنے کا جواز فراہم کرے گا، اور ایسا ہی ہوا. اسرائیل نے ایک مہینے کے بعد جنگ کا آغاز کر دیا. لبنان کی خانہ جنگی کی آگ کو بھڑکانے میں سب سے بڑا ہاتھ لیبیا کا رہا ہے، اور شروع ہی سے امام موسیٰ صدر لیبیا کے ساتھ روابط کے خواہاں نہیں تھے، یہاں تک کہ لیبیا کے وزیر اعظم عبدالسلام جلوت سے ملاقات بھی نہیں کی. یہاں پر ہم معمر قذافی کا قول خود اس کی زبانی پیش کرتے ہیں تاکہ محسوس ہو جائے کہ یہ شخص امام موسیٰ صدر اور ان کے تحریک حرکت المحرومین سے کتنی عداوت رکھتا تھا. انضمت الشيعة اللي هي مكونة من جماهير، الشيعة اللي مكونة من جماهير فقيرة كادحة مضطهدة دائما، يعني الشيعة في لبنان ناس مضطهدة، اضطهدوهم حتى تحالفوا مع الإسرائيليين. موسى الصدر اللي تكلموا عليه هو أول متحالف مع الإسرائيليين بأمر من الشاه، لأن الشاه هو الذي نفض موسى الصدر على الشيعة في لبنان، والصدر يتبع جهاز السافات، وبالتالي الشيعة فرض عليهم أن يتعاونوا مع الإسرائيليين ضد العرب من الاضطهاد. إذن الشيعة طائفة فقيرة ما عندهاش إلا بنادقة، انضمت للمعركة فتحقق النصر للقوة الوطنية اللبنانية في أقصر مدة ما كانت متوقعة، وصلوا إلى البحر. سن 1978 میں اسرائیل کے لبنان میں غاصبانہ گھسنے کے بعد امام موسیٰ صدر نے پھر عرب ممالک کا دورہ کرنا شروع کر دیا اور عرب سربراہوں سے ہنگامی نشست کا مطالبہ کیا. اسی دوران الجزائر کے سفر میں ہواری بومیڈین نے انہیں کرنل قذافی سے ملنے اور ان سے مذاکرات کرنے کا مشورہ دیا. امام موسیٰ صدر نے لبنان لوٹ کر لیبیا جانے اور قذافی سے مذاکرات کرنے کا عزم کر لیا، لیکن امام موسیٰ صدر کے اس آخری سفر کے کچھ عرصے پہلے حرکت المحرومین کے شعبے سیاسیت کے ڈائریکٹر ڈاکٹر حسین کنان نے جو دیکھا وہ بہت ہی عجیب منظر تھا. جس موضوع نے مجھے روحانی لحاظ سے جھنجھوڑ دیا
وہ یہ تھا کہ ایک مرتبہ امام موسیٰ صدر کہیں جا رہے تھے، جاتے وقت انہوں نے مجھے بلا کر بتایا کہ وہ کہاں جا رہے ہیں، اور اس کے بعد کہا کہ تمہارے علاوہ کسی کو معلوم نہیں ہونا چاہیے کہ میں کہاں جا رہا ہوں، اگر کوئی ایسا واقعہ پیش آئے کہ جس کا بتانا ضروری ہو، یا کوئی ایسا ضروری کام آن پڑے کہ جس میں میری ضرورت ہو تو تم میرے پاس آ جانا۔ ایک وقت ایسا ہی ہوا، ایک ایسا ہی ضروری کام پڑا جس کے لیے امام موسیٰ صدر سے ملنا بہت ضروری تھا، تو میں نے ان سے ان کے کہنے کے مطابق ان کی بات پر عمل کیا اور ان سے ملنے کے لیے ان کے پاس چلا گیا۔ میں جب وہاں پہنچا تو میں نے دیکھا کہ ان کے چاروں طرف دعاؤں کی بہت ساری کتابیں، قرآن کریم اور خداوند متعال سے راز و نیاز کی دوسری کتب ان کے چاروں طرف بکھری ہوئی ہیں۔ سچ کہوں تو اس منظر کو دیکھ کر میں اپنے روحانی بحران کو دیکھتے ہوئے کانپ گیا، میرا بدن روحانی طور پر لرز رہا تھا۔ میں سمجھ نہیں پایا امام موسیٰ صدر کیا کر رہے ہیں، تو میں نے ان سے پوچھا یہ سب کیا ہے؟ کہنے لگے خدا کی طرف سفر کا ارادہ ہے۔ اس کے بعد کہا کہ میں اپنے آپ کو ایک گہری کھائی میں محسوس کرتا ہوں اور خدا سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اس حقیر کا ہاتھ تھامے اور تمام بلندیوں تک پہنچا دے۔ 25 اگست 1978 کو امام موسیٰ صدر شیخ محمد یعقوب اور نامہ نگار عباس بدر الدین کے ہمراہ لیبیا کی جانب روانہ ہو گئے۔ اس وقت سے یہ دو نام امام موسیٰ صدر کے ساتھ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جڑ گئے۔ یہ جو ساتھی کہا جاتا ہے، میں اس لفظ کی وضاحت کرنا چاہوں گا کیونکہ اس بات کو نئی نسل گہرائی سے نہیں سمجھ سکے گی۔ جس طرح اخباروں میں اور دوسرے ذرائع ابلاغ میں کہا جاتا ہے کہ امام موسیٰ صدر اپنے ساتھی شیخ محمد یعقوب اور عباس بدر الدین کے ہمراہ لیبیا کی جانب روانہ ہو گئے، تو گویا ایسا لگتا ہے کہ وہ دونوں شخصیتیں یوں ہی سفر میں ساتھ ساتھ تھے۔ لیکن جب ہم تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں اور امام موسیٰ صدر کے ساتھ ان کے روابط کو دیکھتے ہیں تو حقیقت کا اندازہ ہوتا ہے۔ امام موسیٰ صدر کے اس انتخاب کی جانب غور کرنے کی ضرورت ہے تاکہ عام لوگوں کو پتا چل سکے کہ اس لفظ ساتھی کی پوری حقیقت کیا ہے اور ان شخصیتوں کو پہچانوایا جائے۔ کیا ان دونوں میں ملاقات واقع ہوئی؟ یہیں سے ایسے سوالات کا سلسلہ شروع ہوتا ہے جس کی نہ کوئی انتہا ہے اور نہ ہی کوئی تسلی بخش جواب۔ بعض کا کہنا ہے ملاقات ہوئی، تو بعض کا کہنا ہے کہ سرے سے ملاقات ہوئی ہی نہیں۔ بعض منابع کہتے ہیں کہ امام موسیٰ صدر اور ان کے ساتھیوں کو قتل کر دیا گیا ہے، تو منابع شہادت دیتے ہیں کہ وہ لوگ ابھی بھی قید میں ہیں اور کڑی نگرانی میں نظر بند ہیں۔ بہرحال حقیقت جو بھی ہو، اس وقت سب سے اہم مسئلہ یہ ہے کہ یہ راز کھلے کی آخر کار ان کا انجام کیا ہوا۔ چاہے وہ لبنانی ہو، ایرانی ہو، شیعہ ہو یا کوئی اور، یہ راز اگر کوئی بتا سکتا ہے تو وہ صرف اور صرف معمر قذافی ہے، کیونکہ وہی امام موسیٰ صدر اور ان کے دو ساتھی شیخ محمد یعقوب اور عباس بدر الدین کے اغوا ہونے کا ذمہ دار بھی ہے۔ امام موسیٰ صدر کو ایسے نازک وقت میں نظروں سے اوجھل کیا گیا جب لبنان کو ہر دور سے زیادہ ان کی ضرورت تھی، جب جنوب کو سب سے زیادہ ان کی ضرورت تھی، اور چونکہ ابھی تک ان کا انجام راز بنا ہوا ہے، یہ سمجھنا مشکل نہیں ہے کہ انہیں لبنان، مڈل ایسٹ اور عالمی سیاست کے میدان سے غائب کیوں کیا گیا، اور ساتھ ساتھ یہ بھی سمجھنا مشکل نہیں ہے کہ کون سے سلسلے کا کون سا دستہ ان کے غائب ہو جانے سے فائدہ اٹھا رہا ہے۔ اگر مجھ سے پوچھا جائے کہ کس نے امام موسیٰ صدر کو اغوا کیا، تو میں کہوں گا کہ کسی بہت ہی ذہین شخص نے، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ موسیٰ صدر لبنان کو نجات دلا سکتے ہیں، اور شاید اس میں کئی لوگ شامل ہو۔ تاریخ نے اپنے دامن میں بہت سے بڑے بڑے رہنماؤں کی قیادت کو دیکھا ہے جنہوں نے عالمی سطح پر بہت شہرت بھی حاصل کی، لیکن ان کا حشم ان کے مرنے کے بعد ختم ہو گیا۔ ان کے مقابلے میں تاریخ میں ایسے ایسے رہنما آئے ہیں جن کے کارناموں کی بنا پر ان کا نام امر اور جاویدہ ہو گیا۔
امام موسیٰ صدر انہی میں سے ایک ہیں جنہوں نے لبنان کے گوشے گوشے میں نہایت دشوار افراتفری کے ماحول میں اسرائیل، امریکہ اور فرانس کی سامراجیت، سازشوں اور رکاوٹوں کے باوجود ایسی تحریک کو کامیاب بنایا جس کی مثال نہیں ملتی. انہوں نے ملت شیعہ کی طوفان زدہ کشتی کو ساحل امن سے ہمکنار کیا، اس میں بیداری کی روح پھونکی اور اس سلطنت کے ایوان کو ہلا دیا جس نے مدت سے ان کے حقوق کو پامال کر رکھا تھا، اور ایسا اقتدار حاصل کر لیا کہ اسرائیل کے حکام کے دل ان سے لرزنے لگے. یہ کارنامہ اس فولاد عزم قیادت کا تھا جس نے ایرانی انقلاب اسلامی کی کامیابی سے چند عرصے پہلے اسلامی مکتب فکر اور اسلامی تعلیمات کی بنیاد پر اپنی تحریک کا آغاز کیا تھا. انہوں نے ایسے جیالے جوانوں کو تربیت دی جن سے حرکت المحرومین کی فوجی تنظیم عمل میں آئی. امام موسیٰ صدر نے ایسی ملت کو بیدار کر کے عروج بخشا جو غربت اور جہالت کے گھنگھور اندھیروں میں گھری ہوئی تھی. امام موسیٰ صدر نے ان کے انتشار کو اتحاد بخشا، انہیں منظم نظام سے نوازا، ان میں خود اعتمادی کا جذبہ پیدا کیا اور ان کی کھوئی ہوئی عزت کو دوبارہ لوٹا دیا، جبکہ تاریخ کے مسلسل ظلم و ستم نے ان میں احساس کمتری، ذلت اور وحشت کو جنم دے دیا تھا. امام موسیٰ صدر ان کے ان چھوٹے محاذوں کو ختم کر کے فتنے کی اصل جڑ کی طرف رخ موڑ رہے تھے. وہ جنوب کی غریب لیکن جیالی عوام کو خطاب کر کے کہتے تھے، تم اسرائیل جیسے ظالم و جابر دشمن کا مقابلہ کیسے کر سکتے ہو جبکہ تمہارے پاس اسلحہ بھی نہیں ہے؟ تم پر لازم ہے کہ اپنے بازوؤں کو، اپنی بند مٹھیوں کو، اپنی فریادوں کو اور جو بھی تم سے ممکن ہو سکے، چاہے کتنا ہی معمولی کیوں نہ ہو، اسے اپنا اسلحہ بنا لو اور فولادی عزم لے کر میدان میں ڈٹ جاؤ تاکہ کوئی بھی تمہاری عزت کو پامال نہ کر سکے. امام موسیٰ صدر نے تمام لبنانیوں کو نہایت قیمتی اور کارآمد امانت دی تھی، اور وہ ہے اس بات پر ان کا قومی اتحاد و اتفاق کہ اسرائیل سارے فتنوں کی جڑ ہے اور اس کے ساتھ کسی قسم کا تعاون قومی جرم ہے، اور لبنانیوں پر لازم ہے کہ اسرائیل کے مقابلے میں اپنے متحدہ محاذ کو مزید مستحکم بنائیں. ان کی شخصیت وہ نقطے پرکار تھی جس کے ارد گرد لبنان کی تمام قومیں اور تنظیموں طواف کیا کرتی تھیں. آج ان کو غائب ہوئے تین دہائیاں گزر چکی ہیں، لیکن اس قوم کے دل و دماغ میں جن کے درمیان انہوں نے محبت بانٹی تھی، ان کی تعلیمات، ان کی ہدایتیں، ان کی یادیں آج بھی تازہ ہیں، اور آج بھی یہ قوم ان کی راہ میں اپنی آنکھیں بچھائے ہوئے ہیں کیونکہ وہ ان کا گمشدہ سردار ہے، یعنی سید موسیٰ صدر.
کبھی کبھی خاموش تصویریں وہ بات کہہ جاتی ہیں جو ہزار تقریر نہیں کہہ سکتی. لبنان کی بھیانک خانہ جنگی میں مسلمان مسلمان ہونے کی بنا پر اور عیسائی عیسائی ہونے کی بنا پر مارے جا رہے تھے. اس جنگ کی آگ کو اقتدار کے بھوکوں نے اپنی روٹی سیکنے کے لیے بھڑکائی تھی. لبنان کی خانہ جنگی میں امام موسیٰ صدر کا نام کہیں نہیں ملتا. وہ جنگ کے طلبگار نہیں بلکہ امن کے پیغام کے ساتھ وطن میں خوشحالی کے پاس باں تھے. اس سلسلے کی یہ کڑی لبنان کی خانہ جنگی اور امام موسیٰ صدر کے تعمیری کردار کو بیان کر رہی ہے. اور جغرافیائی خطے کے سوا کچھ نہیں جسے صفحہ ہستی سے ختم بھی کیا جا سکتا ہے. جیسا کہ کسنجر ہمیشہ کہا کرتا تھا کہ لبنان سیاسی پرزوں کے بازار کے سوا کچھ نہیں. لبنان 70 کی دہائی کی ابتدا میں بہت خوبصورت خوشحال اور سادہ ملک تھا. ایسے میں امام موسیٰ صدر نے ایک انوکھے انداز میں لبنان کی سیاست میں کچھ نئے الفاظ کا اضافہ کیا, مثال کے طور پر محرومین کا لفظ. لیکن امام موسیٰ صدر کے جس لفظ کا سب سے زیادہ سیاسی زبانوں پر چرچا رہا وہ تھا مشترکہ محاذ, یعنی یہ کہ لبنان کو مقبوضہ فلسطین کے ساتھ اپنے مشترکہ محاذ کو محسوس کرتے ہوئے مشترک دشمن یعنی غاصب اسرائیل کے خلاف مل کے کھڑے ہو جانا چاہیے. اسی کے ساتھ مقاومت فلسطین کی حمایت کا اعلان کرتے ہوئے امام موسیٰ سرحدوں کی حفاظت کی خاطر جنوب کی آبادیوں کی معاشی اصلاح, جنوب کے نوجوانوں کی ٹریننگ, فوج کی تقویت اور اس میں مزید بھرتی کے لیے سرگرم ہو گئے. فوجی کمانڈر حسین حسینی نے ایک کاغذ دکھایا جس پر سید امام موسیٰ صدر نے اپنی تجاویز تحریر کی تھی. امام موسیٰ صدر نے مشورہ دیا تھا کہ جس طرح اسرائیلی سرحدی علاقوں جیسے کلکس وغیرہ کے لوگوں کو فوجی تربیت اور اسلحہ دیا جاتا ہے, اسی طرح لبنان کے سرحدوں پر موجود گاؤں کے لوگوں کو فوجی تربیت اور اسلحہ دیا جائے. یہ لوگ کسی فوج کا حصہ نہ ہو بلکہ رضاکار ہو. جب بھی ان پر برا وقت آئے تو فوراً کھیتی باڑی چھوڑ کر جنگ کے لیے آمادہ ہو جائے. 14 جون 1968 سے جنوبی لبنان کی سرحدی پرامن آبادیوں پر اسرائیل کے باغیانہ حملے شروع ہو گئے اور 12 مئی 1970 کو اسرائیلی فوج سرحد پار کر کے لبنان کی آبادیوں میں گھس آئی اور بھیانک انداز میں شہریوں کا قتل عام اور آبادیوں کو ویران کرنا شروع کر دیا, جس کی بنا پر بہت بڑی تعداد میں لوگ بے گھر ہو گئے اور دوسرے شہروں میں پناہ لینے لگے. ایسے میں امام موسیٰ صدر نے حکومت کی غفلت پر شدید اعتراض کرتے ہوئے دباؤ ڈالا کہ مشترکہ محاذ کے ناطے اپنے فرائض ادا کریں. امام موسیٰ صدر نے اعتراض یا ہڑتال کے اعلان سے اپنی تحریک کا آغاز کیا. امام موسیٰ صدر نے بے گھر افراد کی رہائش کے لیے خالی کوٹھیوں اور بنگلوں کے تالے توڑنے کا حکم دیتے ہوئے بیان دیا کہ اگر جنوب نہ رہا تو سارا لبنان نہ رہے گا, جنوب کی تباہی سارے لبنان کی تباہی ہے. امام موسیٰ صدر کے اس قسم کے تنبیہانہ شدید بیانات سے ہر طرف کھلبلی مچ گئی. یہ امام موسیٰ صدر کے سیاسی بیانات میں ایک انقلاب تھا, کیونکہ اس سے پہلے محرومین کے حق میں انصاف اور ملک میں معاشی عدالت برقرار کرنے کے لیے حکومت سے مطالبات بہت ہی نرم بیانات میں ہوا کرتے تھے. لیکن جب پانی سر سے اونچا ہو گیا تو بیانات کے انداز بھی سخت اور شدید ہو گئے. ایک شیعہ عالم کی طرف سے دی جانے والی دعوت یعنی امام موسیٰ صدر کی طرف سے دی جانے والی قیام کی دعوت سب کو تعجب میں ڈال رہی تھی, کیونکہ اس وقت کوئی بھی اس انداز میں گفتگو یا فکر نہیں کرتا تھا. ایک طرف لوگ اپنے عالی شان مکانات میں اچھی زندگی گزار رہے تھے اور دوسری طرف عوام کا ایک طبقہ اپنے گھروں سے دور سڑکوں پر تھا. حکومت کی ذمہ داری تھی کہ اہل جنوب کے لیے گھروں کا انتظام کرے تاکہ یہ سڑکوں پر رہنے والے بھی کسی جگہ چین کی سانس لے سکے. ایک مرتبہ امام موسیٰ صدر نے مجھ سے کہا کہ میں بہت برا محسوس کرتا ہوں,
کہ ہم اس پارلیمنٹ میں شیعہ اسلامی مجلس اعلیٰ کے نام پر اہتمام سے اچھے کمروں میں زندگی گزاریں، جبکہ ہماری قوم کی ایک بڑی تعداد غربت کے عالم میں بے گھر در بدر پھر رہی ہو۔ انہیں یہ بات بہت کھٹکتی رہتی تھی اور ہمیشہ محرومین کی فکر میں لگے رہتے تھے۔ ایوہ اللبنانیون، امام موسیٰ صدر کی جانب سے ہڑتال کے مطالبے کو سارے لبنان میں ایسی قومی مقبولیت اور حمایت حاصل ہوئی جس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ یہیں سے ایک نئی قیادت کے ابھرنے کا چرچا شروع ہونے لگا جو دوسری عام قیادت کی طرح نہیں ہے بلکہ ذمہ داری کی ادائیگی میں پختہ، مسائل کو سلجھانے میں دقیق دور اندیش اور عوام کے دلوں پر حکومت کرنے والی ایک منفرد قیادت ہے۔ لبنان کے ماحول میں یہ بات سمجھنا بہت مشکل تھا کہ ایک عالم دین کی عوام میں اس قدر مقبولیت ہو سکتی ہے کہ وہ قوم کے دلوں پر حکومت کرے، جو چیز حکومت کے کسی بھی عہدیدار کے لیے سوچی بھی نہیں جا سکتی۔ امام موسیٰ صدر کو سارے لبنان میں ایسا روحانی اقتدار حاصل تھا جس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ لبنان کے شان و گمان میں بھی نہیں تھا کہ ایک فقیر اگر سیاسی میدان میں اتر آئے تو اس کی تحریک میں کتنا دم ہو سکتا ہے۔ سب حیران تھے، جبکہ ابھی یہ ولایت فقیہ کے اقتدار کی صرف ہلکی سی جھلک تھی۔ ہاں، مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ ایک جگہ عوام سے خطاب کرتے ہوئے، جو ایک الہامی خطاب تھا، امام موسیٰ صدر نے جنوب کے مسائل کا ذکر کیا اور ایک نئے دستور کی بات کی، ایسا قانون جو جنوبی لبنان کی مشکلات کو حل کر سکے۔ وہ چلے گئے، لیکن میں نے تنہائی میں ان کی باتوں پر غور و فکر کرنا شروع کر دیا اور ایک دستور مرتب کیا جس پر صرف 30 ملین لبنانی لیرا سے کام شروع کر سکتا تھا۔ کچھ دنوں بعد ہم ایک محفل میں جمع ہوئے، میں ان کے برابر میں ہی بیٹھا تھا۔ جب میں نے وہ پروگرام ان کے سامنے پیش کیا تو امام موسیٰ صدر نے سکون کی لمبی سانس لیتے ہوئے فرمایا کہ میں اسے ترتیب دینے کی سوچ ہی رہا تھا۔ سن 1970 کی گرمی کے موسم کی بات ہے کہ شار الحلو کی مدت حکومت کے اختتام کے بعد سیاست کا بازار انتخابات کی تیاریوں میں گرم تھا۔ انتخابات کے امیدوار ریمون ادے، کمیل شمون، پیر جمیل، صائب اسلام، کامل اسد میں رقابت سخت تھی اور سب کا مقصد یہ تھا کہ لبنان میں 12 سال کے شہابی دور حکومت کا خاتمہ کر دیں۔ آخر کار الیاس سرکیس کے امیدوار کی صرف 1 ووٹ سے ہار ہوئی اور سلیمان فرنجی کا انتخاب ہو گیا۔ نئی حکومت کو بنے ابھی کچھ ہی مہینے گزرے تھے کہ بڑے پیمانے پر فوجی دستوں میں سے شہابی عناصر کے صفائے کا کام شروع ہو گیا۔ البتہ اس کے اور بھی دوسرے چھپے ہوئے مقاصد تھے۔ حکومت کے اس اقدام سے فوج کے عزم و اقتدار کو کافی دھچکا لگا۔ یہ کاروائی بہت ہی سختی سے کی جا رہی تھی اور ملک کی انٹیلیجنس بھی اسی کام میں لگی ہوئی تھی۔ اسی دوران یاسر عرفات کی فلسطینی تحریک آزادی کے مسلح افراد بہت بڑی تعداد میں لبنان کی سنجر 20ویں صدی میں امریکی فورن پالیسی کی منصوبہ بندی میں سب سے اہم نام شاید ہنری کسنجر کا ہو، جس نے اپنے نظریات سے بہت سے ایسے قدم اٹھائے ہیں جسے تاریخ بھلا نہیں سکتی، جس نے مفاد پرستانہ سیاست میں اقتدار کے خاطر جبر و تشدد کو عام کر کے دنیا بھر میں قتل و غارت گاری کی آگ کو بھڑکا دیا۔ یہی کسنجر امریکی سیاست میں وہ پہلا شخص تھا جس نے مڈل ایسٹ کو عالمی سیاست کا مرکزی اکھاڑا قرار دیا۔ یہیں سے استخباری طاقتوں کی مستکبرانہ سازشوں کا سلسلہ شروع ہوتا ہے جو اب تک جاری ہے۔ یہیں سے مڈل ایسٹ کے دل، فلسطین کی بہت سی علاقائی اور عالمی سیاست کے فیصلے طے کیے جاتے تھے۔ یہیں سے امریکی سیاست کا وہ مشہور منصوبہ طے پایا جس کے مطابق دنیا کے کسی خطے میں
امریکی مفادات کا تحفظ، سرزمین فلسطین پر بنائی گئی نئی حکومت یعنی اسرائیل کے تحفظ سے وابستہ ہے، لیکن فلسطین کی مرکزیت اور فلسطینی مسائل کی اہمیت کے باوجود اگر غور سے دیکھا جائے تو ایک چھوٹا سا ملک اور نظر آئے گا جو فلسطین کی سرحدوں سے ملا ہوا ہے، یعنی لبنان۔ کم ہی تھے ایسے جو اس وقت لبنان کی اہم مرکزیت اور فلسطین سے اس سرزمین کے گہرے تعلقات کو صحیح سے سمجھ پائے۔ شاید ہینری کسنجر وہ پہلا شخص تھا جس نے اسرائیل کے مفادات کے تحفظ کے لیے لبنان کی اہمیت کو بھانپ لیا، اسی لیے لبنان ہی کو ہدف بنا کر لبنان کے ہی اندرونی مسائل کو اچھالا، فلسطین کے مسائل کو ہلکا کرنے کے لیے لبنانیوں کے ذریعے ایک نیا مسئلہ ابھارا گیا، فلسطین کے بدلے ایک اور سرزمین، عرب اسرائیل جنگ کے بدلے ایک نئی جنگ، تاکہ اسرائیل کو سکون کی سانس لینے کا موقع مل جائے۔ امریکہ اور اسرائیل کے نقطہ نظر میں لبنان کا وجود ایک تاریخ